السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ اماں پارا کا یہ ہمارا پارٹ نمبر 62 ہے اور یہ قرآن سیکھنے کا ہمارا پارٹ نمبر 140 ہے۔ اس میں 40 آیتیں ہیں اور دو رکو اس میں ہیں، بس سب میں ایک رکو لیکن اس میں دو رکو ہیں۔ اس سورہ کا نام ہے سورۃ النبی، سورۃ النبا کا نام سے مشہور ہے، سورۃ النبا، اور یہ مکیہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اماں یتساءلون ہے، یہ آخری سورہ ہے، اماں پارا کا یہ آخری سورہ ہے، اس میں ہے، تو اس کو ہم چلیے آج پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عین میم زبر عم، میم زبر ما، عم ما، یا زبر یا، تا زبر تا، سین الف زبر سا، حمزہ زبر ا، یت سا ا، لام واپش لو، نون زبر ن، لو ن، آیت ہے لون ہو جائے گا۔ عین زبر ا، نون نون زبر نین، آ نین، نون زبر ن، با زبر با، الف لام زبر ال، انین نب ال، عین زبر ا، ضا یا زر زی، میم زر می، عظیمی، آیت ہے تو عظیم ہو جائے گا۔ الف لام زبر ال، لام زبر لا، ذال بڑی یہ زر زی، الذی، ہا میم پیش ہم، فا یا زر فی، حاضر ہی، فی ہی، میم خا پیش مخ، تا زبر تا، لام زر لی، فا وا پیش فو، نون زبر نا، مختلفو نا، آیت ہے تو مختلفون ہو جائے گا۔ کاف لام زبر کل، لام علی زبر لا، کل لا، سین زبر س، یا عین زبر یا، لام زبر لا، میم وا پیش مو، نون زبر نا، سیعلمون، آیت ہے سیعلمون، سا میم پیش، ثم میم زبر ما، ثم، کاف لام زبر کل، لام علی زبر لا، کل لا، سین زبر س، یا عین زبر یا، لام زبر لا، میم وا پیش مو، نون زبر نا، سیعلمون، آیت ہے تو یعلم، سیعلمون، علی زبر ا، لام میم زبر لم، الم، نون جیم زبر نج، عین زبر ا، لام لام زیر لل، نج علیل، الف غا زبر ار، ضاد زبر د، ارد، میم زیر می، ہا کھڑا زبر ہا، دال دو زبر دن، می ہا دن، رکیں گے تو می ہا دا، و لام زبر ول، جیم زیر جی، با علی زبر با، لام زبر ل، ول جی بال، الف الف وا زبر او، تا علی زبر تا، دال دو زبر دن، او تا دن، رکیں گے تو او تا دا، وا زبر و، خا زبر خا، لام قاب زبر لق، نون کھڑا زبر نا، کاف میم پیش کم، و خلق ناکم، الف زا زبر از، وا علی زبر وا، جیم دو زبر جن، از وا جن، رکیں گے تو از وا جا، وا زبر و، جیم زبر جا، عین لام زبر عل، نون علی زبر نا، و جعلنا، نون وا زبر نو، میم زبر ما، کاف میم پیش کم، نو مکم، سین پیش سو، با علی زبر با، تا دو زبر تن، سباتن، رکیں گے تو سباتا، وا زبر و، جیم زبر جا، عین لام زبر عل، نون لام زبر نل، و جعل نل، لام یا زبر لئی، لام زبر لئی ل، لام زیر لی، با علی زبر با، سین دو زبر سن، لباسن، رکیں گے تو لباسا، وا زبر و، جیم زبر جا، عین لام زبر عل، نون نون زبر نن، و جعل نن، نون زبر نا، ہا علی زبر ہا، را زبر را، نہارا، میم زبر ما، عین زبر آ، شین دو زبر شن، معاشن، رکیں گے تو معاشا، وا زبر و، با زبر با، نون یا زبر نئی، نون علی زبر نا، و بنئی نا، فا وا زبر فو، قاف زبر کا، کاف میں پیش کم، فو قاکم، سین با زبر سب، عین دو زبر ان، سب ان، شین زیر شی، دال علی زبر دا، دال دو زبر دن، شدا دن، رکیں گے تو شدا دا۔ یتساءلون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا۔